بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، میں تھوڑا میزبان اسکر گجر، تسی ویرے جی گجر ٹی وی عارف والا، ہر روز بہترین تے اعلی کوالٹی جنور لے کے دوستوں وچ حاضر ہوئی دا. اج دو مجھا ماشاءاللہ، ایک پہلے نا لیکن ہے لنڈی ہے، ساری نو جاتا پشم اکھاں چل کے ہلکے جواب تھان بڑا پیارا وا، پہلے نو مجھ ہو کے ماشاءاللہ بڑا خوبصورت تھان، ہڈی ایک مستنکڑی سوندی نہیں، دو چار پانچ دن سون دے لوے گی، لیکن میں نے ساری نے جت پشم سونی چھوٹے موڑ گئے تنی کو نشانی ہے بالکل جت والی لے چل گئے تھن پہلے مجھ ہو کے پورا سونا تو موٹا تھن بنایا ٹاکا دوستہ ویکنیا میں نے کنیاں چوڑیاں پہ تھن کی بناوٹ سونا کیڈا پیارا تھا تے ریٹ دا بالکل جائز تے مناسب جائیے 3,45,000 روپیہ نکی نکی وکھی ہے تو نکل تے بالکل صاف ریٹ دا بالکل مقبول تے مناسب جائے جڑا فائنل فائنل جائے 3,45,000 ای مائن چڈی سردی بہت زیادہ ان شاء اللہ ماشاء اللہ دوسرے تیسرے سوئے کی مجھ یہ مجھ بھی بریک بروک کوالٹی والی پوری ہے ایک اک بریک سنگ لیکن پچھے رکھ کے مائنے موڑیا ہے مائنے ہڈی ایک لباس مائے سونا یہ بھی مائے گبن پچھلا پاسا مائے کا بہت سونا آن دے پیچھے چاہ رکن دے رکن دے یہ دے تھانا دی یہ دے پیچھے دی اے بٹن شٹن پیچھے آیا ماشاء اللہ بریک سنگ سنگ بھی بریک ہے تو نشو بھی بالکل ہی ہے نہیں بن تھان شن بڑا سونا وا ہڈی ایک چنگی مائی لمبی بن دے ਇਹਦਾ ਵੀ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹਾ ਅਤੇ ਫਾਈਨਲ ਜਿਹਾ ਰੇਟ ਆ 3,50,000 ਰੁਪਈਆ ਥਾਣੇ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਦੋਸਤ ਇਹਨਾਂ ਮੱਝ ਸੂਈ ਲਿਜਾਣਾ ਚਾਹੇ ਸੂਈ ਵੀ ਮੱਝ ਲਿਜਾ ਸਕਦਾ 3,00,000 ਅਤੇ 50,000 ਰੁਪਈਆ ਲਿਬਾਸ ਇਸ ਮਾਜ ਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਪੂਰੀ ਬਾਡੀ ਵਾਈਜ਼ ਉਸ ਮਾਜ ਨੂੰ ਸਿੰਘ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਰੀਕ ਉੱਤੋਂ ਰੱਖ ਕੇ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਕੀਤਾ 3,50,000 ਰੁਪਈਆ ਪਹਿਲਾਂ ਛੋਟੀ ਆ 3,45,000 ਰੁਪਈਆ ਰੇਟ ਆ ਜਿਹੜੇ ਭਰਾ ਦੇ ਦਿਲ ਲੱਗਣ ਪਸੰਦ ਆਵੇ رابطہ کر سکتا رابطہ نمبر 0300-567-5353 واٹس ایپ اس نمبر تے لوکیشن تحصیل عارف والا ضلع پاک پنچ شریف عارف والا تو صرف 10 کلومیٹر پہ اڈا چکیاں والا مین ساڈی لوکیشن ایم آئی پہلے نو بڑا لباس اگے پیچھے دوستے یہ نہیں صرف پچھلی سائڈ تے اگلے پاسے بڑا لباس سنگھی نکی نکی ہے میں سونا تھا 3,45,000 روپیہ ریٹ ہے مجھ 3,50,000 روپیہ ریٹ بریک بروک مجھ دودھ دے گی انشاءاللہ پچھلے سوئے 15-16 کلو مجھ دودھ درکار ماشاء اللہ لباس سونے تیسرا سوا ہے وقت دوسرا آدھے تیسرا ہے کہ دوسرا تیسرا سوا وا 3,50,000 روپیہ ریٹ چھوٹی کا 3,45,000 روپیہ اگر مائی کوئی سوئی لے جانا چاہے سوئی بھی لے جا سکتا 3,50,000 تو 3,45,000 ریٹ بار بار دوستوں دس رہا وا ریٹ ساڈے فائنل جیسے پکے جی ہوں اگر کسی بھرا دل ہے سمجھ آئے رابطہ کرنا رابطہ نمبر 0300-567-5353 واٹس ایپ تک کال نمبر ایک اگلی تو نویں بہترین ویڈیو میں پھر آزاد رہا ہوں اس ٹائم تک اپنے میزبان اسکر گجرن کی اجازت ملنے ایک اگلی تو نویں بہترین ویڈیو اللہ حافظ